أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی چینل کروشٹ کرافٹ ڈیزائن. امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. آج کی ویڈیو میں آپ اسکوئر ڈالیز، ٹیبل میٹس اور ٹیبل رنر کے ڈیزائن دیکھیں گی. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے خوبصورت ڈیزائن اور نت نئے انداز کے قریشی سے بنی ہوئی اشیاء سے لطف اندوز ہوں. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. شکریہ.